Bismillahirrahmanirrahim. दरवेश फौत होने लगे। मेरी बात बातें ऐसी होती जो समझ नहीं आती। दरवेश फौत होने लगे, अपने खादिम से कहा जाएगा तो एक कश्ती खड़ी होगी, मल्लाह होगा, उससे कहना कि मैंने दरिया के पार जाना है, मैंने दरिया के पार जाना है, तो तेरी दरिया के पार पहुंचा देगा। आगे कुत्ता होगा और वो कुत्ता जो है चलता जाएगा तो उसके पीछे चलते जाना। जिस घर में पहुंचना उस घर में तुझे एक हिजड़ा मिलेगा और उसे मेरा सलाम कहना और कहना कि आके अपनी जिम्मेदारी निभाएं, आपकी ड्यूटी आपका इंतजार कर रही है। और कलमा पड़ा इस दुनिया से रुखसत हो गए। अब यह तजहीज़ और तकफीन के बाद हुक्म के मुताबिक चल दिए। कश्ती थी, आगे मल्लाह था, उसने किराया लिया, पहुंचा दिया। आगे कुत्ता था, ये गए तो वो चल पड़ा, पीछे चलते रहे चलते रहे चलते रहे। एक पुराने से बोसीदा से मकान में एक उमर रसीदा एक साहब थे, वो हिजड़ों वाला लिबास पहना हुआ, औरतों वाला लिबास, औरतों वाली शक्ल सूरत। तो उसने कहा जी कि वो फलां ने मुझे भेजा है। अच्छा, तो फिर मैंने कहा आप कहते हैं कि आपने आके जिम्मेदारी संभालें। अच्छा, मजबूरी है, ठीक है। आपने पिछले घर को ऐसे देख के ऐसे देखा और आंसू बहा दिए और चल पड़े। कुत्ता फिर आगे है, दरिया पे पहुंचा के आगे कश्ती खड़ी थी, दोनों कश्ती में बैठे और आए और इसने अपना लिबास उतारा, इस हिजड़े ने, और वो दरवेश की जो लिबास पड़ी थी, गुदड़ी लिबास, वो पहन लिया। बस लिबास के पहनते ही मेरे मन में थी बड़ी चाहतें, मेरे दिल में थी बड़ी लज्जतें, मगर उसकी लज्जत इश्क ने सभी लज्जतों को मिटा दिया। बस एक पल में सारी कहानी खत्म। उस मसनद में बैठते ही वैसे हो गए। फिर तासीर भी वही हो गई, फिर तालीम भी वही हो गई, फिर तलकीन भी वही हो गई, और तौसीफ भी वही हो गई, और अंदाज और दिल की दुनिया भी वही बदल गई। एक पल में, चाहे एक पल में। मालिक बिन दिनार ने कभी नहीं सोचा था कि मैंने शराब छोड़नी है और जिंदगी की उतार चढ़ाव को अपनी मिजाज से, उसने सोचा ही नहीं था। रब ने बेटी प्यारी थी, मोहब्बत और प्यार था, उसको ले लिया। वो उसके गम और फिराक में, और शराब का इतना शराब, भाई ये सामने बंदा मोबाइल लेके बैठा है, चमक आ रही है, वो देखें अभी भी उसको, ये अब खत्म हुआ है। तो वो उसने कभी नहीं सोचा था, कभी नहीं सोचा था। शराब पीते हैं बेटी, शराब के प्याले को हाथ मारती, शराब का प्याला गिर जाता, और वो शराब का इतना ज्यादा उसको मोहब्बत और इश्क था शराब से, कोई बंदा उसका शराब का प्याला गिरा दे या उठा ले या हाथ लगा ले, गुमान है। बेटे का प्यार इतना था कि शराब के प्याले से अगर बेटी शराब गिरा देती थी तो दुख नहीं होता था, और उसे चूम लेता कि नहीं तू मेरी महबूब है बेटी, तुझसे मोहब्बत है, इससे भी मोहब्बत है, इसको ना तोड़। कला ऐसी कि बेटी मर गई, बस एक पल में जिंदगी बदली, और करीम ने वो अता किया। बड़े बड़े वक्त के इमाम और बड़ी बड़ी वक्त की हस्तियां उनके सामने अदब से बैठते थे। बेशक हाफिज रहमतुल्लाह अलैह तो वो थे जो दिन रात शराब पीते थे, उन्होंने कभी नहीं सोचा था मैंने वली बनना है और बड़े बड़े इमामों का उस्ताद बनना है। बस ऐसे जा रहे थे, रास्ते में एक कागज में उस करीम का नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। ख्याल आया कि नाम बड़ा मुबारक है और बड़ा अजीम है, इस नाम की इज्जत और अजमत दिल में आनी चाहिए। बस ये ख्याल आया और नाम को उठा के धो दिया पानी से, और जो पैसे शराब के जेब में थे उससे खुशबू ली, उसको खुशबू लगा दी और उसको ऊंचा कर दिया, किसी अजमत वाली जगह पे ऊंचा रख दिया। बस इतना सा काम किया। फिर नौखाने में चले गए और कहने लगे रोज तो शराब नकद पीता हूं, आज उधार कर ले, पैसे नहीं है, तेरा रोज का ग्राहक हूं, फिर दे दूंगा। उसने भी कहा रोज का ग्राहक है, दे देगा। उसने कहा ठीक है।
اس کی نظر پڑ گئی تھی، اس نے چن لیا تھا. جب چنتا ہے پھر ور کے سامنے آ جاتے ہیں، جب چنتا ہے پھر بیٹی ہاتھ مار دیتی ہے، جب چنتا ہے تو پھر وصیتیں کروا دیتا ہے کہ ایک کشتی آئے گی، پھر کتا آئے گا، پھر بندہ آ جائے گا، پھر اس کو لے آنا. چناؤ ہے، انتخاب ہے، الیکشن نہیں ہے، سلیکشن ہے. الیکشن نہیں ہے، کیا ہے؟ سلیکشن ہے، سلیکٹ کیا ہے. اللہ یجتبی الیہ من یشاء، ہماری مرضی. ہم کو جے کو چن لیں، ہم کمی کو چن لیں، طارق جیسے ہم کسی غلام کو چن لیں، وہ اس کی مرضی ہے، جس کو چن لیں. ہم جس کو چاہے چن لیں، ہم جس کو چاہے اس کام کے لیے انتخاب کر لیں، جس کا انتخاب کر لیں. اور مخلوق کا رجوع اس کی طرف کر دیں، جاؤ دلوں میں ڈال دیں، بغیر اشتہار کے اور بغیر کسی تعارف کے دلوں میں اللہ ڈال دے. بے شرافی رحمت اللہ علیہ پھر وہ تھے ہمارا ایک دوست ہے، شراب خانے میں ہے، اسے دھو دیا ہے، اس نے ہمارے نام کو خوشبودار کیا، ہم نے اسے ایمان کی خوشبو سے خوشبودار کر دیا، ہم نے سارے انسانوں میں اس کو اونچا رتبہ ولایت کا دے دیا. اور بدل سب ہے، پھر سو گیا، پھر خواب آیا، پھر خواب آیا، کہا نہ کچھ ہے. اور پھر خواب جب آیا تو گئے وہاں اور آواز دی، کے نشے میں مست. اوپر سے تو فیصلہ ہو چکا تھا، اس کی رحمت اوپر سے فیصلہ کروا چکی تھی. آپ تو کوئی بہانہ ہی اس کی رحمت فیصلے کروا چکی تھی، اس کی رحمت فیصلے کروا چکی تھی. سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ بھی جنت میں اللہ کی رحمت سے جائیں گے؟ آپ نے سر جھکا دیا اور اٹھا کے فرمایا ہاں میں بھی اس کی رحمت سے جنت میں جاؤں گا. رحمت رحمت. اور یہ آج کی رات رحمت ہے، جس کا چاہے جیسے انتخاب کر لے. جا تجھے مردود کر دیا، جا تجھے منظور کر لیا. کچھ چھوٹی چھوٹی ادائیں بھا جاتی ہیں، کریم کے کرم بارش کی طرح برس جاتے ہیں. کچھ چھوٹی چھوٹی ادائیں بھا جاتی ہیں، کچھ چھوٹی چھوٹی وفائیں بھا جاتی ہیں. کریم کا کرم بارش کی طرح برس پڑتا ہے، اور ایسا ایسا کہ بس گمان، خیال، احساس، ادراک اور بندے کی سوچوں میں نہیں ہوتا، بندے کے گمان میں بھی نہیں ہوتا، بندہ سوچ ہی نہیں سکتا. اور جا کے جب سنایا کہ یہ پیغام ہے آپ کے لیے، اللہ نے آپ کو اپنے دوستوں میں شامل کر لیا ہے، بس وہی حالت بدل گئی. پھر وہ تھے کہ ننگے پاؤں چلتے تھے اور جن گلیوں میں یہ چلتے تھے ہاتھی کے، اور جن گلیوں میں یہ چلتے تھے وہاں جانور بینگنی اور لید نہیں کرتے تھے کہ خراب نہ ہو جائے. اور ایک شخص نے دیکھا کہ جن گلیوں میں یہ چلتے تھے ان گلیوں میں جانور بینگیاں اور لید کر رہے، اور تو سمجھ گئے ایک پل میں چن لیتا ہے میرا کریم ہے. ساری عمر اس کی کریمی کو بیان کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں. یقین جانیے انسان کی قلمیں ٹوٹ جائیں گی، ساری کائنات کے ورق ختم ہو جائیں گے اور سیاہیاں سمندر بن جائیں، ختم ہو جائیں گی، لکھتے لکھتے انسانی کی عمریں ختم ہو جائیں گے. اس کی صرف کریم ختم نہیں ہوگی، کریمی ہوگی. نام کریم ہے نا، اس کی کریمی ختم نہیں ہوگی. ویسا کریم ہے. اور پھر کریم بہانے ڈھونڈتا ہے، ایسے موقع دیتا ہے، چانس دیتا ہے. شب برات کے نام پہ، رمضان کے نام پہ، لیلۃ الجائزہ کے نام پہ. حدیث میں آتا ہے 5 راتیں ہیں، 8، 9، 10 لیلۃ الجائزہ اور 15 شعبان کی رات.
8 जिलहज्जा, 9 जिलहज्जा, 10 जिलहज्जा, 3 रातें ये, और चौथी रात लैलतुल जाहिज़ा, ईद की रात, और 5वीं रात ये जो आज की रात है, मौके देता है उसके खजानों से लेने के, लूटने के मौके देता है, मौके देता है। एक नवाब था, वो गरीबों को मौके देता था, और लगे यहां महल बना दो, महल बन गया, इतने साल लगे, अशरफियां लगी, महल बना दिया। गया, उन्हें ये महल तैयार है, यहां इफ्तिताह करें, फीता काटें, आपका कदम रंजा हो, कदम रखें। जाते ही देखा, कहने लगे ये क्या नक्श है, ये क्या गलती है, सारा गिरा दो, महल तैयार है, गिरा दे। हाँ हमारा हुक्म है, गिरा दो, खत्म। कोई मुंह चढ़ा बंदा था, कोई बादशाह का आंखों से आंखें मिला तो क्या आंखें झुका के कोई बंदा बात कर सकता होगा? तो हुजूर इतने लाख रुपए लगे हैं उस दौर में, लाहौर का 9 लखा बाजार, 9 लाख रुपए लगे थे, 9 लाख रुपए। हमारे एक दोस्त थे, उनके नाने का नाम था नाना लाखापति, नाना लाखापति कहते थे उसे। हुजूर लाख रुपए लगे हैं इतने, तो ना कोई बात नहीं है, हमारा शौक है, जौक है, तुमने हमारे जौक के खिलाफ ये बनाया, ये सब बनाते गिरा दो। अंदर जज्बा यह था कि गरीबों को मजदूरियों के मौके दूं, मिजाज में करीमी थी, रहमत थी, गरीबों को मौका दो। ये बन गया, गरीब रोजी कहां से करेगा? इतना महल रियायत तो बना नहीं सकती, बना तो नहीं सकता हूं, इतने मजदूरियां, इतने पत्थर को तोड़ने वाले, करने वाले, वो तो मैं ही कर सकता हूं, लिहाजा गिरा दो इसको। और एक दफा तो यूं किया कि हाथियों को बुलाया और हाथियों की टक्करों से महल को गिरवा दिया, गिरा दो इस सबको, तुमने मेरे जौक के खिलाफ बनाया, फिर से बनाना शुरू करो। वो करीम मौके देते हैं अपनी तरफ बुलाने के, आ जाओ, आना तो हमेशा मेरी तरफ है। एक वक्त है कि जिंदगी भर के लिए तुम्हारा हमारा वास्ता है, तुम्हारा हमारा राब्ता है, हमेशा के लिए, आना तो हमेशा के लिए है, अभी आ जाओ, मौका दे दे। कभी रातों के नाम पे, कभी दिन के नाम पे, कभी सातों के नाम पे, कभी घड़ियों के नाम देता हूं, जिस साथ में जो मांगोगे दे दूंगा। कभी साल के बाद एक साथ दे देता हूं, शब से मैं ऐलान कर रहा होता हूं, आ जाओ मेरे पास। एक है मौला तू आ जा, एक है मौला कहता तू आ जा, फर्क नहीं है, बड़ा फर्क है। एक यह है कि अल्लाह को हम बुलाएं, एक यह कि अल्लाह बुला रहा, अल्लाह बुला रहा, आ जा, मुझसे ले ले, मैं तुझे देने को तैयार हूं। अल्लाह यज्तबी इलैहि मन यशा, हम जिसको चाहे चुन लेते हैं, मालदार बनाने के लिए, फकीर बनाने के लिए, अमीर बनाने के लिए, फकीर बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के, हम चुन लेते हैं, हम बंदे चुनते हैं। और बाज़ औक़ात किसी की किस्मत होती है ऐसी, वो चुना जाता है शर के लिए, कोई किस्मत वाला होता है, वह चुना जाता है खैर के लिए। मेरे पास एक साहब आए तस्बीह खाने के लिए, यहां जब यह तैयार हो रहा था, ऊपर की मंजिल, मुझसे कहने लगे कि मैं आपको इसका नक्शा बना दूं। मैंने कहा बना दिया, उन्होंने ड्राइंग बना दिया, दोस्तों ने कर दिया। मुझे कहने लगे इसकी कोई मुझसे खिदमत ले लें, मैं इसकी ईंटें उठा दूं। मैंने कहा जो दिल चाहे उठा दो। उसकी इस्तेताअत में उसने 20-30 ईंटें उठा दी, और 20-30 ईंटों में हाथों में छाले पड़ गए थे, तो हाथ नरम। फिर मुझे उसने आंसू से एक बात कही, मुझे कहने लगा कि मैं ऐसी दुनिया के नक्शे बनाने का महल हूं कि जिनमें सिनेमा, जिनमें डांस क्लब, जिनमें फला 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 फला, उसकी ड्राइंगें बनाने का महल हूं, और मैंने सारी जिंदगी उसकी ड्राइंगें बनाई हैं।
اور میرے جی میں تھا کہ مولا میری ڈرنگوں سے مخلوق تیرے قریب نہیں تجھ سے دور ہوئی اور تیرے حبیب سے دور ہوئی اور میں اس کا ذریعہ بنا. اب میرے جی میں ہے کوئی ایسی جگہ کی خدمت اور ڈرائنگ بنا دوں جہاں مخلوق تیرے قریب ہو اور تیرے مدینے والے کے قریب ہو. اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ میں اس کی ڈرائنگ بنا دوں. میں نے کہا کوئی یہ خوش قسمت ہے جنہوں نے یہ سعادت لے لی ہے. وہ چنتا ہے, وہ انتخاب کرتا ہے. خیال کرنا ہر وقت اس کی نظر ہے, دیکھ رہی ہے, واچ کر رہی ہے. یہ بندہ کیسا ہے؟ یہ گناہ کر کے گھبراتا ہی اتراتا ہے, یہ خطا کر کے نادم ہو جاتا ہے. مولا کسی نے نہیں دیکھا. اگر میں لوگوں کا دیکھنے کا حیا کر رہا ہوں, میں نے تیرا حیا نہیں کیا. مولا میں ڈوب گیا ہوں, میں شرم سے ٹوٹ گیا ہوں. مولا میں نے تیرا حیا نہیں کیا. اللہ کہتا ہے حیا تو کیا نہیں تھا, پر حیا نہ کر کے تو میرا مجھ سے ایکسکیوز کر رہا, مجھ سے ندامت کے آنسو بہا کے. اللہ کہتے ہیں اچھا یہ بھی قبول ہے, تیری میں معافی قبول کر لیتا ہوں, تیری توبہ قبول کر لیتا ہوں. تو نے حیا نہیں کیا تھا پر تجھے حیا آ گیا. موقع دیتا ہے, وہ کریم موقع دیتا ہے. ساری عمر شعر و شاعری میں گزری, پینے پلانے میں گزری ساری عمر. جگر مراد آبادی کے ایک دفعہ خیال آیا کہ اب تو کہیں اللہ اللہ ہی سیکھ لیں. کسی نے کہا کہ وہاں سہارنپور میں ایک درویش رہتے ہیں تھانہ بھون میں, وہاں چلا جا. اور میں کہا درویش ہیں بڑے جلالی درویش ہیں, ایک پل میں خانقاہ سے نکلوا دیتے ہیں, چل نکل جائے یہاں سے. اور ان کے ہاں اصول بڑے سخت ہیں. اور انہوں نے کہا میں نے کون سی نرمیاں کی ہیں, میں نے اللہ کے ساتھ سختیاں بڑی زیادتی کی ہیں, مجھے بھی استاد ایسا ہی چاہیے جس کے اندر روک ٹوک ہو, جس کے اندر سختی ہو. میں نے کون سے اللہ کے ساتھ شرم حیا کیا ہے, لحاظ کیا ہے. چل پڑے, درویش کی بارگاہ میں گئے اور عرض کیا کہ ایسے ایسے ہے, توبہ کرنے آیا ہوں, میں کیا کروں, شراب نہیں چھوٹتی. تو درویش فرمانے لگے تو کیا حرج ہے, شراب کی بوتل لے آنا, خانقاہ میں نہ پینا, میں اپنے گھر کا کونا دے دیتا ہوں, وہاں پی کے جب نشہ ختم ہو جائے پھر یہاں آ جانا, اللہ اللہ کرنے بیٹھ جانا. سنا تو تھا کہ جلالی بادشاہ ہے, تو میرے لیے تو ان کا کمال ہی کمال ہے. شراب لے آئے پر پینے کا موقع نہ ملا, اور پھر اس کریم کی محبت اور رضا میں ایسے رنگے بس. لکھا ہے جگر مراد آبادی شاعر جو تھا, اس کے ذریعے سے اتنے لوگوں کو رب نے مدینے والے کی سچی غلامی عطا کی, اتنے لوگوں کو کہ ایک بندہ بھی اگر قیامت کے دن کھڑا ہو کے کہے کہ مولا یہ وہ شخص ہے جس نے تیری محبت کی طرف میری انگلی پکڑی تھی, تو کہا ایک بندہ بھی اس کی بخشش کے لیے کافی ہے. ایک تانگے میں بیٹھ کے جا رہے تھے اپنے مرشد خانے میں, تو ان کا ایک شعر تھا, چلو دیکھائیں تماشا جگر کا, سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوا ہے. وہ تانگے والا وہ شعر کہہ رہا تھا, چلو دیکھائیں تماشا جگر کا, سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوا ہے. وہ تانگے والا وہ شعر کہہ رہا تھا. انہیں پتا نہیں کہ یہی جگر ہے, چن لیا اللہ جل شانہ. عمر خیام نے ساری عمر شراب کے ساتھ زندگی گزاری, شاعری کے ساتھ زندگی گزاری. عمر خیام شاعر تھا, کمال کا شاعر تھا. شراب کے نشے میں دھت اور مست اور مخمور, اور لونڈی سے کہنے لگا کہ اور شراب لے آؤ. لونڈی اور شراب لائی, تھا تو نشے میں, لینے اور دینے میں جام ٹوٹ گیا, اور ایک پل میں اللہ سے شکوہ کیا, اور شکوہ بھی ایسا کیا کہ جائے جو شاید کبھی کوئی بندہ سوچ ہی نہ سکے کہ رب سے ایسا شکوہ کیا بھی جاتا ہے. کوئی بندہ سوچ ہی نہ سکے. ایک پل میں رب سے شکوہ کیا اور کہنے لگے مولا
अल्लाह बिल्ला नाउज़ बिल्ला, मैं नशे में था, लगता है तू भी नशे में था और तूने मेरा जाम तोड़ दिया। एक पल में चेहरा स्याह हो गया। कुफ्र का एक बहुत बड़ा बोल बोला। और एक चलते हुए बात ज़हन में रखिएगा, मेरे मुर्शिद हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की बात बता दूं। फरमाते थे कई जनाजे ऐसे होते हैं, लोग मुसलमान समझ के उनका जनाजा पढ़ रहे होते हैं, उनके मुंह से कोई ऐसा बोल जानने या ना जाते ऐसा निकल जाता है कि वो काफिर हो चुके होते हैं, लोग उनका जनाजा पढ़ चुके होते हैं, फिर अल्लाह के वहां उनका ईमान छीन लिया जाता है, सल्ब कर लिया जाता है। फिर मैंने एक दरवेश का अमल देखा, वो भी साथ बताता जाऊं। मैं उनकी दुआओं में शामिल हुआ, बड़ी पुरानी बात है। वो हाथ उठाते थे और कहते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह, मैं अपने कलमे की, ईमान की तजदीद करता हूं कलमा पढ़ के। क्या पता मेरे मुंह से कोई ऐसा बोल निकला हो, कोई ऐसा हर्फ निकला हो, कोई ऐसी सोच हो, कोई ऐसा ख्याल हो, कोई ऐसा गुमान हो, कोई ऐसा तसव्वुर कि मैं अंदर से काफिर हो गया हूं। अल्लाह, मैं फिर से ईमान की तजदीद करता हूं। दो चीजों की तजदीद करते रहा कीजिए। बात कहां चल रही थी? हाँ जी, उमर खयाम। दो चीजों की तजदीद जरूर करें, एक कलमे की और एक निकाह की। हाँ, क्यों जी? बड़ी जरूरी है, सारी उम्र हो जाती है निकाह की तजदीद नहीं करते। आप कहेंगे तू कहां से मसला निकाल के ले आता रे? ना हमने बाप से सुना, ना दादा से सुना, ना लक्कर दादे से सुना। ये कहां से? मैं हकीकत कह रहा हूं, पूछना उलमा से। निकाह की तजदीद कर लिया करें। कोई बोल ऐसा होता है जो निकाह के अंदर दरार डाल देता है कि इंसान मशकूक या हराम की जिंदगी न गुजार रहा हो। कोई सोच, कोई बोल, कोई लफ्ज, कोई जज्बा ऐसा होता है, उसकी तजदीद दो निकाहों की दो गवाहों की मौजूदगी में, पर्दे में दो गवाह बैठे हो और बीवी के साथ कहेंगे ये मेरी बीवी है, हम एक तरह, बस यही कोई तजदीद और क्या है? क्यों जी? है यही कुछ है। उसके लिए कोई शादी का हाल बुक ना करवाना। वैसे भी जो शादियां शादी हालों में चलती हैं वो ज्यादा अरसा नहीं चलती, अगर चलती है तो रोते धोते चलती हैं। लिख लेना फकीर की बात को, इदाल फकीर याद रखा है मतवज्जो यार विसारी। जो शादियां शादी हालों में चलती हैं, जब तक शादियां घरों में थी, घर बसते थे, जब शादियां घरों से निकली तलाकों की शरह बढ़ गई। तलाकों की शरह बढ़ गई। मेरी बात को जरा तसल्ली से, ठंडे दिल से बैठ के सोचना, इस दीवाने ने कैसी बात कही है। आज निकली घरों का बसना खत्म। शादी घर में होती, छोटा घर है, छोटा घर है, उस शादी बसती थी, दुखी सुख गुजर जाती थी, फक्र में, गुर्बत में, तकदस्ती में, सफातपोशी में, सोनी गुजरती। ऊंच नीच तो हो जाती है हर घर में, लेकिन सोनी गुजरती थी, अच्छी गुजरती थी। जब शादी घर से निकली है और घर से निकलने के बाद शादी हालों में गई है, बेहाल हो गया है, निजाम बेहाल, उसका कोई हाल नहीं रहा। तो मुझे क्या तजदीद जिंदगी में करते रहिएगा। एक पल में निकल जाता है। यह ईमान का जमीर है जिसे जमीर फरोशी कहते हैं, इसी का नाम तो जमीर है। कलमा पढ़ के फरमाते थे कि क्या पता मेरे मुंह से कोई ऐसा बोल निकला हो, ऐसा ना हो, मैंने ऐसा कोई अमल कर दिया हो कि मेरा ईमान छिन गया हो, जितना गुनाहगार हो, खताकार हो, वर्का साफ कर दिया। शान करीमी है। उमर खयाम ने तो कभी सोचा नहीं था, कभी गुमानी नहीं किया था कि मैं भी ऐसी जिंदगी गुजारूंगा। बस आ गया और एक दफा जनाजे में गया और वहीं हजरत ख्वाजा खुद खुल जाते हैं, फिर मंजिल भी खुद मिल जाती है जब उसकी रहमत आती है। जो आज रहमत की रात है, उसकी रहमत जब आती है फिर आंखें खुद ब खुद खुलती हैं, रास्ते खुद ब खुद खुलते हैं। एक पल में आसमान की तरफ ऐसे मुंह करके कहने लगा, मौला मैं बंदा तू करीम, मैंने शिकवे में जल्दी की, तूने अजाब में जी, मौला पर तुझ में और मुझ में फर्क क्या हुआ? मैं शिकवे में जल्दी की,
رب کا شکوہ میرے نہیں کرنا تھا، تو نے عذاب میں جلدی کی، مولا تجھ میں اور مجھ میں فرق کیا ہوا؟ پتہ نہیں تھا تو اتنا کریم ہے، اگر اب تک کلمہ دے دے اور اپنے پاس بلا لے اور یوں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ، اپنی رحمت کا، فرد کا، اپنی عطا کا، شفقت کا، اپنے فضل کا، اپنے کرم کا ایک قطرہ تیرا ہاتھ میں آ گیا تو چراغ رہ کے بھی جل گئے، ایک قطرہ اگر مجھے بخش دے مولا میرے تو سارے کام بن جائے گا۔ یہ راتیں میں سال کے بعد تیرے لیے لاتا ہوں، یہ راتیں میں سال کے بعد تیرے لیے لاتا ہوں، تجھے اپنے قریب کرنا ہے۔ اور یاد رکھیے گا اگر آپ آ گئے ہیں خوش قسمت ہیں، اس کو اپنا کمال نہ سمجھیے گا۔ وہ کتنے ایسے ہیں جن کو خبر ہی نہیں آج کی رات ہے اور اس رات میں فیصلے ہونے ہیں، وہ کتنے ہیں جن کو خبر ہے وہ غافل ہیں، اور وہ کتنے ہیں جن کو خبر بھی نہیں، خبر ہے تو وہ مانتے نہیں، وہ کہتے یہ حدیث سے ثابت ہی نہیں ہے۔ خوش قسمت ہے کہ دل کی دنیا میں اس کی عظمت رب نے بٹھا دی ہے، خوش قسمت ہے کہ رب آپ کو لائے ہے کھینچ کے، خوش قسمت ہے کوئی فیصلے معلوم ہوتا ہے کہ میرا رب آپ کے حق میں کرنا چاہتا ہے، جو اللہ کہتے ہیں آ جاؤ بلا لو اس کو میرے پاس بلا لو، پھر یہ ہوگا میں ہوں گا، پھر یہ ہوگا اس کی محبت ہوگی، پھر یہ ہوگا اور پیار ہوگا۔ خوش قسمت ہے، آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ رب کریم نے آپ کے دلوں میں وہ اپنی مبارک ساعتوں کی پہچان دے دی ہے، تلاش دے دی ہے، آپ وہ تلاشی ہیں، آپ وہ تلاشی ہیں۔ میں ایک دفعہ ڈاکخانے میں گیا خط ڈالنے کے لیے، وہ ڈاکخانے کے باہر نا ایک بڑا سارا جو ہے لیٹر باکس ہوتا ہے، وہ ہمارے استاد کہتے تھے یہ باب آدم کا ٹفن ہے، ان کا قد بڑا تھا نا، وہ کہتے تھے یہ، حالانکہ قد ایک ہی ہے، اور جنت میں قد بڑے ہوں گے، وہ کہتے تھے کہ یہ ان کا ٹفن ہے، بڑے سے ٹفن میں کھانا اتنا جاتا تھا۔ تو میں اس میں خط ڈالنے گیا، خط ڈال کے میں نے دیکھا کہ ایک صاحب کو ایسے تلاش کر رہے کوئی چیز، ہاتھ میں چھوٹی سی کٹوری ہے، میں نے کہا کیا ہوا؟ کہ ارے اماں نے بھیجا تھا روپیہ دیا تھا، وہ سکے والا روپیہ اماں نے دیا تھا، گھی لیا تو گم ہو گیا، اب میں نے بھی ڈھونڈنا شروع کر دیا، میں ادھر ڈھونڈوں پتہ نہیں روپیہ کہاں گرا، تھوڑی دیر دیکھی تو میں نے دیکھا کہ ڈیکچی کے اندر وہ گھی تھا نا، روپیہ اسی کے اندر گر کے چپکا ہوا ہے، اسی کے اندر روپیہ گرا اور اسی کے اندر چپکا ہوا، ایک دم میری نظر پڑی، ارے میں نے کہا یہ تو ہی ہے، ہاں کچھ نہ گیا۔ میں سوچتا رہا، میں آیا تھا خط ڈالنے اور میں بھی اس کے ساتھ دیوانہ ہو گیا، پھر میرے اندر ایک آواز آئی، اس کی فکر نے تیری ساری فکروں کو بھلا دیا، اس کے غم نے تیرے سارے غموں کو بھلا دیا، اس کی تلاش نے تیرے تلاش کو ختم کر کے اس نے تجھے اپنے تلاش میں لگا دیا۔ طارق تو اگر ایسے فکر کرے گا پھر لوگ جس طرح تو تلاش کرتا ہے، لوگ جس طرح تو تلاش کرتا ہے، لوگ تیرے ساتھ ہو جائیں گے، سینکڑوں ہزاروں لاکھوں کروڑوں، پھر وہ بھی تلاش میں لگ جائیں گے۔ میرے اندر کی ایک آواز تھی جو میں نے آج بہت پرانی سنی، اس وقت میں 7ویں 8ویں میں پڑھتا تھا، ایک آواز تھی جو اس آواز کی گونج کو آج میں محسوس کر رہا ہوں۔ یہ تلاش ہے ساری اس کی کریمی کی، یہ ساری تلاش ہے، اس کے شان شفقت کی تلاش ہے۔ ایک پل میں اٹھا کے کہاں سے کہاں بٹھا دے، ایک پل میں فقیر کو غریب کر دے، امیر کو غریب کر دے۔ آج رات فیصلے ہوں گے کس کو ہم نے موت دینی ہے۔ لکھو، لوگ خوشیاں منا رہے، جہیز کے سامان اکٹھے کر رہے، زندگی کے فیصلے کر رہے، اور مال دولت یا عہدے یا فیصلے کر رہے، ادھر فیصلہ ہوگا اس کو موت والوں میں لکھ دو۔ آخری وقت میں کلمہ پڑھ کے سونا زندگی کا معمول بنائیں، اور یہ اس نیت کر لیا کریں کہ مولا، نیت کر لیا کریں مولا آخری وقت میں کلمہ پڑھ رہا، پتہ نہیں میں اٹھ سکوں نہ اٹھ سکوں۔ اور ایک اور نیت کر لیا کریں، ہاں یہ بات غور سے سنیے گا کہ یا اللہ میں کلمہ پڑھ رہا آخری وقت میں، آج رات کے لیے بھی، کل رات کے لیے بھی، آئندہ رات کے لیے بھی، موت تک کی آخری رات کے لیے، پتہ نہیں کوئی رات ایسی ہو میں کلمہ بھول نہ جاؤں۔ مولا اس رات کی نیت بھی کر لی میں نے، قریب ہے، رحمت کو جو بیان کر رہے ہیں، آج رات کی بھی، کل رات کی بھی،
آئندہ رات کی بھی. میں جب ٹوائلٹ میں جاتا ہوں، میں بیت الخلاء کی دعا پڑھتا ہوں، میں اپنی نسلوں کی نیت کرتا ہوں. مولا اس میں جو بھی میرا گھر کا فرد جائے، اللہ اس دعا کی حفاظت کا میں اس کی بھی نیت کر لیتا ہوں. آپ بھی کر لیا کریں. کیا نیت سے مل نہیں جاتا؟ میں جب نہاتا ہوں روحانی غسل کی نیت کرتا ہوں، روحانی غسل کے طرز پر نہاتا ہوں، میں اپنی نسلوں کی نیت کر لیتا ہوں. آپ بھی نسلوں کی نیت کر لیا کریں. میں جب نہاتا ہوں نسلوں کی نیت کے ساتھ امت کی نیت کر لیتا ہوں. مومن سخی ہوتا ہے، شوم بخیل نہیں ہوتا. مومن امت کے لیے سوچتا ہے. آپ بھی امت کی نیت کر لیا کریں. یاد رکھنا تیری پاکیزگی تیری نسلوں میں منتقل ہوگی، تیری طہارت تیری نسلوں میں منتقل ہو گئی، تیرا استغفار تیری نسلوں میں منتقل ہوگا، اور تیرا ذکر اور تیری اللہ سے مانگی دولت